السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک سوال پوچھا گیا ہے کہ زید کہتا ہے کہ ہم وہابی کے یہاں گئے بھی اور کھانا بھی کھایا, تو اس کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اگر واقعی زید وہابی کے یہاں گیا اور کھانا بھی اس نے کھایا, اور جس کے یہاں کھایا وہ واقعی وہابی ہے, بدعقیدہ ہے, اور اس کی بدعقیدگی حد کفر تک پہنچی ہوئی ہے, تو زید اپنے اس فعل میں جری ہے, اس لیے کیونکہ وہ بڑی دلیری سے کہہ رہا ہے کہ ہم گئی بھی اور کھائی بھی, تو زید کے اوپر توبہ ہے, اس لیے کیونکہ حدیث پاک میں آیا ہے کہ بدعقیدوں سے, بد مذہبوں سے, اللہ اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخوں سے دور رہو, نہ انہیں اپنے گھر میں آنے دو, نہ تم ان کے گھر جاؤ, نہ تم ان کے پاس بیٹھو, نہ انہیں اپنے پاس بٹھاؤ, نہ تم ان کے یہاں کھاؤ, نہ انہیں اپنے یہاں کھلاؤ. اس حدیث پاک کی کھلی خلاف ورزی زید نے کی ہے, لہذا وہ علی الاعلان توبہ کریں, اور آئندہ وہابیوں کے یہاں دعوت وغیرہ میں یا کسی بھی تقریب میں شرکت نہ کرنے کا عہد کریں. رب تبارک و تعالی ہم تمام کو وہابیوں کے, دیوبندیوں کے فتنے سے محفوظ فرمائیں.